बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। अल्लाह पाक से हमें यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक हमें सेहत तंदुरुस्ती के साथ ज़िंदगी अता कर। तो बस आज सोचा कि सारे काम जो है ना वो मैं बाद में करूँगी, तो बच्चों के आने से पहले पहले मैं खाना तैयार करूँगी। तो यहाँ पर जो है ना मैं कढ़ी बना रही थी दोपहर में। और बच्चे जब स्कूल से आ जाते हैं ना तो सबसे पहला सवाल यही होता है कि मम्मा आज खाने में क्या बनाया है। तो बस मैंने सोचा कि चलें ये काम तो मैं बाद में कर लूँगी, किचन वगैरह को साफ़। तो पहले जो है ना मैं खाना चढ़ा देती हूँ ताकि जो मेरा खाना है ना वो वक्त पर रेडी हो जाए। तो बस यहाँ पर जल्दी से मैं ये सारे काम निपटा लूँगी। और बस मैं यही कहती हूँ कि अगर अपने लिए कुछ करना है, कुछ बनना है, या कुछ भी, मैं कहती हूँ कि इंसान की ख्वाहिश होती है ना, तो बस उसे यही सिर्फ़ और सिर्फ माइंड में रखना चाहिए कि हमें अपनी जो ख्वाहिशें हैं, तमन्नाएँ हैं, उसे अगर पूरा करना है ना, तो थोड़ी सी स्ट्रगल करनी होगी, थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, थोड़ा सा सब्र, थोड़ा सा बर्दाश्त, फिर जाके जो हमें मकाम मिलता है ना। तो देखिए ये मकाम भी हासिल करना, मैं कहती हूँ कि किसी किसी के हाथ में होता है। तो बस अल्लाह ताला से जो है ना अच्छी हमेशा उम्मीद रखनी चाहिए। और अल्लाह ताला हमें वही नवाजता है, वही देता है जो हमारे हक में बेहतर होता है, हमारे लिए बेहतर होता है। तो कभी भी ये ना सोचा करें कि अगर मैंने ये कर लिया होता तो ये ठीक था, या मुझे वो हासिल हो जाता तो वो मेरे हक में बेहतर होता। तो देखिए अल्लाह ताला हम जो इंसान होता है ना, उसे वही चीज़ें अता करता है जो उसके नसीब में है, उसके लिए बेहतर है। तो हमेशा जो है ना सब्र के साथ जो ज़िंदगी है उसको गुजारनी चाहिए। और जो कुछ भी अल्लाह ताला अता करता है ना सब्र के साथ है ना, बस मैं कहती हूँ कि सब्र जो है ना इंसान को बहुत कुछ सिखा देता है, बहुत कुछ समझा देता है, और बहुत कुछ बर्दाश्त करने का हौसला दे देता है। तो बस बच्चे जो थे ना वो तकरीबन आने में उनको टाइम था। तो बस मैं यहाँ पर जल्दी से ये खाना वगैरह का काम जो है ना वो निपटा लूँगी। इसके बाद मैं घर की सफाई वगैरह कर लूँगी, क्योंकि देखें घर की सफाई करने के बाद भी हमारे पास इतना टाइम हो बचता है कि हम अपने जो एक्स्ट्रा काम होते हैं ना वो भी आसानी से कर सकते हैं। तो अपने जो दिन की रूटीन होती है ना वो इस तरह से आप लोग मैनेज करें कि आप लोगों को उसमें थकावट भी महसूस ना हो, और आपके जो काम है ना वो प्रॉपर डन हो जाए। तो हमेशा इंसान को जो है ना अपनी रोज़ की डेली रूटीन के मुताबिक काम करने चाहिए। और कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पास टाइम बहुत ज़्यादा होता है लेकिन हमें कुछ काम करने को दिल नहीं करता है। या फिर हमें कभी ऐसा होता है कि काम हमारे पास बहुत ज़्यादा होते हैं लेकिन हम समझते हैं कि ये सारे काम हम एक साथ कर लेंगे। तो इस तरह से ये गलतियाँ ना किया करें, और अपने आप को है ना बिल्कुल भी थकाने वाली बात ना किया करें। क्योंकि आप अगर स्ट्रेस में रहेंगी या आप थकावट फील करेंगी ना, तो आप यकीनन कुछ भी नहीं कर पाएंगी। जितने भी काम होंगे ना वो आपके ख़राब हो जाएंगे और कुछ भी काम अच्छे से नहीं कर पाएंगी। इसलिए बेहतर यही है कि जितना आप अपने ऊपर बर्डन डाल सकती हैं, जितना आप घर के काम कर सकती हैं, उतना ही किया करें। देखें ये जो रोज़ की डेली कि रूटीन के काम होते हैं ना वो तो चले हमारे हो ही जाते हैं। लेकिन फिर कभी कभी ऐसा होता है कि हम इतने मतलब परेशान होते हैं, या हमसे कुछ भी नहीं हो रहा होता है ना, तो इससे बेहतर है कि वो सारे काम छोड़ ही दिया करें। और जब आप फ्री हो जाएं थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स फील करवाया करें। फिर जब आपका दिल हो, मूड हो ना, तो फिर आप ये काम क्या करें। देखिए जॉइंट फैमिली सिस्टम में क्या होता है कि भाई हमें ये काम करना है तो उसी वक्त करना है, चाहे हम बीमार हों या मतलब हमारा दिल नहीं कर रहा हो। तो सेपरेट में ये होता है कि हाँ भाई चलें, अभी हमें नहीं करना है, हम बाद में कर लेंगे, वो हम पे डिपेंड करता है। हाँ अगर जॉइंट फैमिली में है तो ये सारे जो मामलात होते हैं ना उसको हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। क्योंकि देखें भाई जॉइंट फैमिली में ये होता है कि हमें अपने अपने हिस्से के काम करने होते हैं, और वक्त पर खाना तैयार करना होता है, हर काम जो होता है ना वो वक्त पर ही करना होता है। तो भाई यही मैं कहना चाहूँगी कि भाई थोड़ा सा जब हम बर्दाश्त कर लेते हैं ना तो ज़िंदगी आसान भी हो जाती है और ख़ूबसूरत भी लगने लगती है। क्योंकि देखिए हर लड़की के मतलब सबके साथ ऐसा ही होता है। हम ये नहीं कहते हैं कि भाई ससुराल वाले जालिम होते हैं या ससुराल वाले ऐसे होते हैं। भाई सबके जो घर होते हैं सबका अलग अलग, मैं कहती हूँ कि मतलब माइंड होता है, और सबके घर का जो रूल होता है ना वो अलग अलग होता है।
تو بس لڑکی کو جو ہے نا اس ماحول میں ڈھلنا پڑتا ہے، اور جیسا جیسا وہ کہتے ہیں نا وہی کرنا پڑتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی جو لائف ہے نا اس کو جینا چھوڑ دیں، یا پھر ہم اپنی مرضی سے کچھ کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے۔ دیکھیں بھائی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ سب مطلب لوگ جو ہے نا اپنی اپنی رائے بتاتے ہیں، تو جیسا ہم اپنے گھر میں اپنا ماحول چھوڑ کر آتے ہیں تو ویسا ہی تو ہمیں یہ ساری چیزیں نہیں مل سکتی ہے نا بھائی سسرال میں۔ تو سسرال میں یہ ہوتا ہے کہ سب کی خدمت کرنی پڑتی ہے، سب کے کام مطلب جو وہ کہیں تو فوراً سے وہ کرنے پڑتے ہیں۔ اور دیکھیں، کوئی یہ گناہ کا کام نہیں ہے، نہ ہی کوئی یہ غلط بات ہے، سب کے ساتھ ہوتا ہے۔ تھوڑا سا وقت لگتا ہے، پھر جو لائف ہوتی ہے نا وہ سیٹل ہو جاتی ہے۔ جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے ہیں نا تو پھر ہمیں خود ہی یہ ساری چیزوں کی سمجھ آنے لگتی ہے کہ بھئی ہاں، بڑے جو کہتے ہیں نا وہ صحیح کہتے ہیں، ان کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بالکل صحیح ہوتے ہیں۔ تو کبھی بھی جو ہے نا اپنے آپ کو مطلب یہ نہ فیل کروایا کریں کہ بھئی دوسروں کی جو لائف ہے نا وہ تو اتنی اچھی گزرتی ہے، ان کی لائف میں تو کوئی پریشانی نہیں ہے، پرابلمز نہیں ہے۔ تو بھئی ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، سب کی لائفوں میں جو ہے نا آج کل پرابلمز ہے، پریشانیاں ہیں، ہر کوئی جو ہے نا وہ ڈپریشن کا شکار ہے، سب کے ساتھ مسئلے مسائل لاکھوں ہیں۔ لیکن کہتا ہے نا کہ اگر ہم کسی کو بتائیں گے نا تو وہ کچھ کرے گا تو نہیں، لیکن فائدہ کیا ہے؟ تو اس سے بہتر یہی ہے کہ جو بھی آپ کے ساتھ مسئلے مسائل پیش آتے ہیں، جو بھی تکلیفیں آتی ہیں، وہ جو ہے نا صبر کے ساتھ گزاریں، اور بس اس وقت کا انتظار کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ سب کچھ اچھا کر دے گا۔ تو دیکھیں، کسی کسی کو جو ہے نا ہر چیز مل تو جاتی ہے لیکن لیٹ ملتی ہے، اور کسی کو فوراً سے مل جاتی ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ نے نا سب کے نصیب میں اچھا اور بہتر ہی لکھا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، نماز قائم کریں، اور اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں، بے شک وہ قبول کرنے والا ہے۔ تو بس یہاں پر جو ہے نا میں ساتھ ساتھ پکوڑوں کی بھی تیاری کر رہی تھی، تو میں نے آٹے میں جو ہے نا وہ پیاز کٹنگ کر کے ڈال دی ہے، اس میں ہری مرچ ڈال دوں گی، گھر کے جو مسالے ہوتے ہیں وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی۔ تو تھوڑی دیر جو ہے نا میں آٹے کو سیٹ ہونے کے لیے چھوڑ دوں گی، اور پھر جو ہے نا اسے فرائی کر لوں گی۔ تو بس آج جو میرا دل کر رہا تھا نا کہ کڑی بناؤں، اور کافی دنوں سے میں یہی سوچ رہی تھی کہ آج کڑی بناؤں، لیکن کبھی نہ کبھی کہتا ہے نا کچھ مسئلہ ہو جاتا ہے، کبھی آٹا نہیں ہوتا ہے تو کبھی دہی وغیرہ نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ سارا سامان جب پراپر ساری چیزیں گھر میں موجود ہوتی ہے نا تو کوکنگ کرنے میں مزہ آتا ہے، اور بس میں وہی انتظار کر رہی تھی کہ ساری چیزیں ہوں اور تب میں یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ بناؤں۔ تو بس یہاں پر میں جلدی سے یہ سارے کام نمٹا لوں گی، اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ برتن جو ہے نا سارے میں نے دھو لیے ہیں، صرف اور صرف مجھے وہ ہے نا سارے جگہوں پہ رکھنے ہیں۔ تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں، میں نے کہا کہ جب یہ سارے کام مجھے ہی کرنے ہیں تو بھائی فکر کس بات کی۔ تو انسان کا جب موڈ جو کام کرنے کا ہوتا ہے نا تو اس وقت وہی کام کرنے چاہیے۔ تو بس میں نے بھی سوچا کہ بس سب سے پہلے جو ہے نا یہ کام کر لوں، اس کے بعد جو ہے نا برتن وغیرہ رکھ دوں گی، جھاڑو وغیرہ لگا لوں گی، اور گھر کو جو ہے نا کلین صاف کر لوں گی۔ کیونکہ بچوں کے آنے سے پہلے پہلے نا میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں گھر کو کلین صاف کر لوں، تاکہ جو ہے نا بچے جب گھر میں موجود ہو نا تو انہیں اچھا فیل ہو۔ اور دیکھیں، اسکول سے بچے جب آتے ہیں یا مدرسے سے آتے ہیں نا تو بچوں کو یہی ایک دل میں ہوتا ہے کہ ہمارا جو گھر ہے وہ صاف ستھرا ہمیں ملے۔ اور یقین جانیے کہ جب ہم بھی اسکول جایا کرتے تھے تو ہمیں بھی یہی فیلنگ آیا کرتی تھی کہ جب ہم گھر جائیں نا تو ہمیں تیار کھانا مل جائے، اور جو ہمارا گھر ہے نا وہ صاف کلین ملے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آتی ہے تو ضرور لائک کر دیجئے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور کمنٹس کرنا لازمی لازمی نہ بھولیے گا، کیونکہ اگر آپ لوگ کمنٹس کرتے ہیں نا تو بس مجھے انتظار ہوتا ہے کہ میں اس کا رپلائی کروں، اور اچھے اچھے کمنٹس آتے ہیں الحمدللہ۔ تو بس یہاں پر آٹا جو تھا نا وہ سیٹ ہو چکا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلیں جلدی سے جو ہے نا پکوڑے بھی بنا لیتی ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ ہے نا روٹی بھی میں بنا لوں گی، کیونکہ جو کچن کا کام ہوگا نا وہ میرا سارا ڈن ہو جائے گا۔ تو ساتھ ہی ساتھ میں نے تھوڑی سی کھچڑی بھی بنا لی ہے، تاکہ بچوں کو اگر کھچڑی کھانی ہے تو وہ کھچڑی کھا لے، اگر روٹی کھانی ہے تو وہ روٹی کے ساتھ کھا لے۔ تو بس الحمدللہ سارا جو کام تھا نا کوکنگ کا وہ ہو چکا تھا، اور ماشاءاللہ سے کڑی دیکھیں بالکل ریڈی ہے، اور شکل جو ہے نا اس کی کافی اچھی لگ رہی ہے۔ تو بس جب بچے آ جائیں گے نا تو ان کے ساتھ کھانا وغیرہ کھاؤں گی، اور تب تک جو سارے کام ہیں نا وہ میں نمٹا لوں گی۔
آج جو ہے نا میری بیٹی کی فرینڈس آئی ہوئی تھی، تو بس اسی کی تیاری کی کہ رول منگا لیے، سموسے منگا لیے جلدی سے، جلدی جلدی میں ہم سے جو ہو سکتا ہے نا ہم بس یہی ہوتا ہے کہ سموسے ہو گئے، رول ہو گئے، کولڈ ڈرنک ہو گئی۔ تو ایمرجنسی میں یہ لوگ آئے تھے، اور بس بچے جو ہے نا اس طرح کی جو گیدرنگ ہوتی ہے کافی اچھی لگتی ہے، اور مجھے جو ہے نا اپنا جو وقت تھا نا، اپنا ٹائم تھا، وہ یاد آ جاتا ہے۔ تو بس یہاں پر جو ان کی فرینڈس تھی نا وہ آ چکی تھی، اور انہیں اپنی مس کے گھر جانا تھا، تو بس جلدی جلدی میں وہ آئیں اور تھوڑی دیر باتیں وغیرہ کی، اور کافی اچھا لگا، کیونکہ دیکھیں یہ جو اسکول کا مطلب ماحول ہوتا ہے، اسکول کی جو یادیں ہوتی ہیں، ان کی فرینڈس ہوتی ہے، پھر یہ جو وقت ہے نا وہ دوبارہ آنے والا نہیں ہے۔ تو بس یہی کوشش کرتی ہوں، اور یہی میں اپنی بیٹی سے بھی کہتی ہوں کہ اگر آپ گھر بلا سکتی ہیں اپنی فرینڈس کو بلائیں، یا کسی کے گھر جا کر جو بھی آپ کو پارٹی وغیرہ کرنی ہے تو وہ لازمی کیا کریں، کیونکہ دیکھیں یہ جو وقت ہے نا ایک بار نکل گیا نا تو دوسری بار ہاتھ میں نہیں آتا ہے، کیونکہ بھائی سب کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ جو اپنی زندگی ہے نا وہ پراپر اچھے سے گزاری جائے۔ تو بس یہاں پر ویڈیو کو اینڈ کروں گی، سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو بس اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملوں گی ایک اور اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔